شاعر کہتا ہے کہ بات بنتی نہیں ہم بات بنا لیتے ہیں، بات بنتی نہیں ہم بات بنا لیتے ہیں، نام لے کر تیرا آقا ہم محفل کو سجا لیتے ہیں، روٹھ جاتا ہے جو اللہ گنہگاروں سے، روٹھ جاتا ہے جو اللہ گنہگاروں سے، درود پڑھ کر اللہ کو منا لیتے ہیں۔ تمام محبت والے جتنے سامنے بیٹھے ہیں بلند آواز سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات عالی کا درود پاک پڑھیے، بلند آواز سے پڑھیے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه۔ زلف حسينه بي، زلف حسينه بي، چہرہ کمال ہوگا، جب آپ سنیں تو پھر آپ نے کنجوسی نہیں کرنی، محبت کے ساتھ ہاتھوں کو فضا میں بلند کیجیے گا اور سبحان اللہ کہیے گا، کیا کہتا ہے شاعر سنیے گا۔ رنجو رہتا رنجو
kita ali nabi ko jis jannat mila Jamal